آج ہم بات کریں گے ٹی بی پہ۔ ٹی بی کی علامتیں اور ٹی بی کس طرح، بنیادی وجوہات ٹی بی کی کیا ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے ٹی بی کی جو مین علامت ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کھانسی، ہلکی پھلکی کھانسی آ رہی ہے، ہلکا پھلکا بخار ہے، 8 ہفتوں سے اوپر جا رہا ہے، اور دوسرا اگر آپ کا وزن بھی آپ ڈراپ کر رہے ہیں، کھانا پینے کا دل نہیں کرتا، بھوک کم لگ رہی ہے، وزن کم ہو رہا ہے، اور کھانسی کی شدت جو ہے وہ رات 3-4 بجے سے لے کے صبح 5-6 بجے تک شدید کھانسی آتی ہے، اور اس کے ساتھ جب آپ تھوک کرتے ہیں تو ساتھ اس کے خون بھی آپ کو آئے، اور چھاتی کے اندر درد کا محسوس کرنا، یہ ٹی بی کی علامت ہوتی ہے۔ لیکن پھر بھی آپ اس طرح خود سے یہ علامت دیکھ کے ٹی بی کو نہ بنا لیں، اس کے لیے بھی آگے پھر ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ اس کے لیے ہم صبح کے ٹائم جو آپ کھانسی کرتے ہیں اس کے اندر جتنا بھی آپ کا مواد آتا ہے اس کا ہم سبوٹم ٹیسٹ کرواتے ہیں، اور اس کے اندر پھر خون کا ٹیسٹ ہوتا ہے، سی بی سی کرواتے ہیں، ای ایس آر ہوتا ہے، اس کے بعد ہم چھاتی کا ایکس رے کرواتے ہیں۔ اس کے اندر ہم پتہ چلتا ہے کہ چھاتی کے ایکس رے کے اندر آپ کے پھیپھڑے کے اندر دانے بنے ہوئے ہیں، چیسٹ انفیکشن کتنا ہے کہ پھر ہم ٹی بی ڈائگنوز کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو اس طرح ہوتا ہے کہ کھانسی ان کو 8 ہفتوں سے اوپر آ رہی ہوتی ہے لیکن وہ ٹی بی نہیں ہوتی، ویسے چیسٹ انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے، کوئی اور بھی کرونک کف میں کچھ جا رہے ہوتے ہیں لیکن ٹی بی نہیں ہوتی۔ لیکن زیادہ چانس ٹی بی کی ہی ہوتی ہیں۔ یہ ٹی بی زیادہ بزرگ اور بچوں میں زیادہ تر پائی جاتی ہے، اور اس کی احتیاط میں بتا دوں کہ احتیاط جو ہے، اگر مثال کے طور پہ گھر میں کسی ایک فرد کو ہے تو اس کے اس کے لیے آپ چونا اور کسی ڈسٹ بین کے اندر ڈال کے رکھ دیں، وہ تھوک جب بھی کرے اس کے اندر تھوک کرے، اور اس کے اندر ٹاول جو ہے کھانے پینے کے ایون برتن بھی ٹی بی والے کے مریض کے سیپریٹ ہونے چاہیے جتنی دیر تک وہ ٹی بی کی میڈیسن لے رہا ہے۔ یہ ٹی بی ایک سے سانس کے ذریعے ایک سے دوسرے انسان میں یہ شفٹ ہوتی ہے، باقی بیماریاں ہیپاٹائٹس ہے وہ کھانے پینے سے نہیں ہوتی، لیکن یہ ٹی بی ایسی بیماری کہ اگر ایک پیشنٹ کو ٹی بی ہے، اس کے ارد گرد 2-4 لوگ بیٹھے ہیں، وہ بات کر رہا ہے یا کھانسی کر رہا ہے، تو اس کے منہ سے جتنے بھی جراثیم نکلتے ہیں وہ دوسرے کے اوپر جا کے اٹیک کرتی ہیں، تو ایک سے دوسرے میں یہ بہت جلدی شفٹ ہوتی ہے۔ یہ خاص طور پہ بچوں میں اور بزرگوں میں زیادہ ہوتی ہے۔